बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक अंडे को हाथ में पकड़कर इस तरह तोड़ दें, इस तरह अमल कर लें, आपके घर में इतनी दौलत आ जाएगी, आपके घर में इतना रिस्क आ जाएगा, आपके घर में इतनी बरकत आ जाएगी कि कभी जिंदगी में सोचा भी नहीं होगा। आज मैं अपने तमाम देखने और सुनने वाले भाइयों बहनों दोस्तों को एक ऐसे अंडे के अमल के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसको अगर आप कर लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी की हर तरह की मुश्किल आसान हो जाएगी। ऐसे कह लें कि आपकी ज़िंदगी में जितना भी आपके ऊपर बोझ होगा, चाहे वो कर्ज का बोझ हो, परेशानियों का बोझ हो, जिस तरह का भी बोझ होगा वो उतर जाएगा। और अगर आप बेरोज़गार हैं, आपके पास रिस्क की कमी है, दौलत की कमी है, तो अल्लाह पाक इस अमल की बरकत से आपके ऊपर से हर तरह की बुरी से बुरी बलाओं को टालकर आपके रिस्क दौलत में इतनी बरकत अता फरमा देंगे, इतनी तरक्की अता फरमा देंगे कि आपने सोचा भी नहीं होगा। आज का ये अमल आपको बताने से पहले आपको एक चीज़ बता दूं कि जिन भाइयों बहनों बेटियों को ये लगता है उनको कामयाबी नहीं मिल रही, जिस काम में हाथ डालते हैं मायूस हो जाते हैं, जिस काम में हाथ डालते हैं नाकामी का सामना करना पड़ जाता है, खासकर वो बहनें जिनके अभी तक रिश्ते नहीं हो रहे, वो बहनें जो चाहती हैं कि उनका अच्छी जगह पर रिश्ता हो जाए लेकिन रिश्ता होने का नाम नहीं ले रहा, वो भाई जो चाहता है कि कारोबार उसका चल पड़े, अगर वो बाहर जाना चाहता है, नौकरी के लिए अप्लाई करता है, जिस काम के लिए भी कोशिश करता है उसमें मायूसी का सामना करना पड़ता है, उसमें नाकाम होकर रह जाता है। आज मैं आपको इस अमल को करने से पहले एक बात ऐसी बताऊंगा जो आपको अपने जहन में बिठा लेनी है। सबसे पहली बात आप नोट कर लें कि कहीं आपके ऊपर बंदिश तो नहीं, किसी ने बंदिश तो नहीं करवा दी, क्योंकि बंदिश एक ऐसी बुरी चीज है कि वो चलते हुए कारोबार को रोक देती है। जिस काम में हाथ डालते हैं, जिस काम को शुरू करने वाले होते हैं, उसमें कामयाबी की बजाय नाकामी मिलना शुरू हो जाती है। जिस काम में हाथ डालते हैं वो काम बिगड़ जाता है। जिस कारोबार को शुरू करने का सोचते हैं उसमें बंदिशें रुकावटें पैदा होना शुरू हो जाती हैं। बहुत सी बंदिशें रुकावटें ऐसे होती हैं जो घर के अंदर कई सालों साल से होती हैं लेकिन उसका पता नहीं होता, अंदर ही अंदर से मामलात को खराब कर रही होती हैं, अंदर ही अंदर से जिंदगी को खराब कर रही होती हैं, लेकिन हमें कुछ भी पता नहीं होता। और ये बंदिश कब होती है, कैसे होती है, कौन करता है, उसके लिए आपको अपने हासिदीन से बचना होगा। जो आपसे हसद करते हैं सबसे पहले आपने उनसे बचना होगा। अगर आपको लगता है कि आपकी कामयाबी को नजर लग जाती है, जिस मकसद में आप कामयाब होते हैं, और जैसे ही दूसरों को पता चलता है, रिश्तेदारों को, आपके साथ वालों को पता चलता है, तो आप नजर बद का शिकार हो जाते हैं, हसद में आ जाते हैं, तो आपको चाहिए कि कभी भी अपनी उस कामयाबी की नुमाइश ना करें। क्योंकि हम में से ही कुछ ऐसे लोग होते हैं जो हमारे दुश्मन होते हैं लेकिन हमें पता नहीं होता, जिनकी वजह से हमारे ऊपर बंदिश लग जाती है। कुछ तो ऐसे लोग भी हमारे दरमियान मौजूद होते हैं जो जानबूझकर बंदिश लगवा देते हैं, रुकावटें डाल देते हैं कि ये किसी मकसद में कामयाब ना हो पाए। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, भाइयों बहनों, आज इस खतरनाक दौर में जो लोग बंदिश और जादू से परेशान हैं, रुकावटों से परेशान हैं, अल्लाह के करम के साथ अल्लाह के कलाम में इतनी बरकत, इतनी ताकत है कि वो हर तरह की बंदिश को दूर कर देगा, हर तरह की रुकावटों को दूर कर देगा, और आपके घर में इतनी बरकत आना शुरू हो जाएगी, आपकी जिंदगी में इतनी खुशियां आना शुरू हो जाएंगी कि कभी सोचा भी नहीं होगा। अगर अचानक तंगदस्ती ने आ घेरा है, घर में रिस्क नहीं टिक रहा, घर में दौलत नहीं टिक पा रही, कई तरह की उलझनों में फंस चुके हैं, घर में बच्चों से लेकर बड़ों तक बीमार रहने लगे हैं, रिश्तों में बंदिशें पैदा हो चुकी हैं, रिश्ता नहीं कहीं जगह पर हो रहा, उम्रें गुजरती जा रही हैं मगर अच्छी जगह से रिश्ता नहीं मिल रहा, लोग रिश्ता लेकर आते हैं, देखकर चले जाते हैं, लेकिन बाद में कोई बात नहीं करते, बात आगे नहीं निकलती, आगे बढ़ने का नाम ही नहीं लेती, कारोबार है कि वो चलने का नाम नहीं ले रहा। तो आज मैं अपने तमाम भाइयों बहनों दोस्तों को सिर्फ एक अंडे का ऐसा अमल बताने जा रहा हूँ जिसको अगर आप पूरी ईमानदारी के साथ और नीयत के साथ कर लेते हैं तो फिर देखिएगा कि एक अंडा कैसे आपकी किस्मत को बदल सकता है। क्योंकि उसके ऊपर जो कलाम पढ़ा जाएगा, जो सूरा मुबारका पढ़ी जाएंगी, उसको पढ़ लेने से आपकी जिंदगी में जिस तरह की भी कोई बंदिश, कोई रुकावट होगी वो हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। तो सबसे पहले आप लोगों को जो अमल बताने जा रहा हूँ बड़े गौर से आपने नोट फरमा लेना है कि अमल में क्या पढ़ना है। एक अंडा आपने अपने हाथ में पकड़ लेना है, कोशिश करें कि बावजू हो जाए, पाक साफ होकर, देसी अंडा हो,
فارمی انڈا ہو، کوئی بھی ہو، ایک انڈا اپنے ہاتھ میں پکڑ لیں۔ کوشش کریں کہ اپنے گھر کی چھت کے اوپر چلے جائیں یا پھر کسی ایسی جگہ پر جہاں پر کھلا میدان ہو وہاں پر چلے جائیں۔ آپ کھڑے ہو جائیں، بیٹھ جائیں، جس طرح سے آپ اپنے لیے آسان سمجھیں۔ اپنے ہاتھ میں ایک انڈا پکڑ کر آپ نے اس کے اوپر 4 سورہ مبارکہ ہیں جس کو 4 کل بھی کہا جاتا ہے، 4 کل ہیں جن کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پورا طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، بڑے دھیان سے سن لیں۔ آگے انشاءاللہ آپ کو سورہ مبارکہ کی تلاوت کر کے بھی بتاؤں گا، وہ آپ نے اچھی طرح سے سن لینی ہے۔ جو میرے بھائی بہنیں قرآن پاک کو صحیح طرح سے پڑھنا نہیں جانتے وہ سن لیں، ہو سکتا ہے کہ سن لینے سے آپ کو یاد ہو جائیں۔ تو آپ لوگوں نے 4 سورہ مبارکہ جن کو 4 کل بھی کہا جاتا ہے ان کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے درود ابراہیمی پڑھ لیں، اول و آخر درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 4 کل 7 مرتبہ پڑھ کر اس انڈے کے اوپر پھونک مار دینی ہے اور پھر اس انڈے کو اپنے سر کے اوپر سے 7 مرتبہ پھیرنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ 4 کل شریف پڑھیں اور انڈے کے اوپر پھونک مار دیں، پھر دوسری بار 4 کل شریف پڑھیں، پھر انڈے کے اوپر پھونک مار دیں، پھر تیسری بار، چوتھی بار، 5ویں بار، 6ٹھی بار اور 7ویں بار۔ 7 مرتبہ پڑھ کر آپ نے انڈے کے اوپر پھونک مار دینی ہے اور اس انڈے کو اپنے سر کے اوپر سے 7 مرتبہ چکر دینے ہیں، 7 مرتبہ پھیرنا ہے اور اپنے پیچھے سے اس انڈے کو نیچے پھینک دینا ہے، اس کو توڑ دینا ہے۔ اگر آپ اس عمل کو کسی کھلی میدان میں کر لیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ اپنے گھر سے باہر کہیں بھی چلے جائیں، عمل چاہے آپ گھر بیٹھ کر ہی کر لیں، سورہ مبارکہ گھر بیٹھ کر ہی پڑھ لیں، لیکن انڈے کو باہر کہیں بھی جا کر، کسی روڈ پہ، کسی کھیت میں جا کر، گراؤنڈ میں جا کر، وہاں پر 7 دفعہ اپنے سر کے اوپر سے پھیر کر آپ نے اس کو اپنے پیچھے پھینک دینا ہے اور واپس گھر آ جانا ہے۔ جو سورہ مبارکہ پڑھنی ہے وہ آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں، غور سے سن لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس یہ سورہ مبارکہ بہت ہی زیادہ پاورفل سورہ مبارکہ ہے۔ یہ آپ کے گھر میں، آپ کی زندگی میں ہونے والی ہر طرح کی دشمن کی چالاکیوں کو، حاسدین کے شر سے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ کسی نے آپ کے اوپر نظر بد کروا دی ہے، آپ کو نظر بد لگ چکی ہے، آپ کئی طرح کی مشکلات کا شکار ہیں، آپ کے اوپر رکاوٹیں ہی رکاوٹیں بنتی چلی جاتی ہیں، جس کام میں بھی ہاتھ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، شروع کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس میں دل نہیں لگتا، شروع کرنے کا دل نہیں کرتا، ہر وقت نحوست چھائی رہتی ہے، ہر وقت کاہلی سستی کا شکار رہتے ہیں، تو آپ لوگوں نے آج کا یہ انڈے کا عمل اپنے گھر میں ہر اس فرد کے لیے ضرور کر لینا ہے جو اس طرح کی پریشانی اور مشکل کا شکار ہے۔ آپ خود بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں، اپنے تمام دوسرے دوستوں بھائیوں بہنوں کو بھی بتا سکتے ہیں کہ وہ بھی اس کو کر لیں۔ گھر میں بچے سے لے کر بڑے سے بڑے جوان تک جس کو بھی کوئی رکاوٹ ہے، جس کو بھی کوئی بندش کا شکار ہے، اس کے لیے آپ آج کا یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اس عمل کو کرنے کے لیے جو سورہ مبارکہ آپ کو بتائی ہیں وہ آپ نے 7 مرتبہ پڑھ لینی ہے ایک انڈے کے اوپر، اور اس عمل کو کر کے پھر آپ نے دیکھنا ہے اللہ پاک کی مدد آئے گی۔ اللہ پاک ایسی ایسی بڑی سے بڑی بلاؤں کو آپ کے اوپر سے ٹال دیں گے کہ کبھی آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ جو سورہ مبارکہ آپ نے پڑھنی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے، ایک دفعہ پھر سے ان کو سن لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ یہ سورہ مبارکہ جب آپ نے انڈے کے اوپر پڑھ کر دم کر کے اپنے سر کے اوپر سے پھیرنا ہے، اگر آپ چاہیں تو توڑنا نہیں چاہتے تو آپ کسی بھی غریب کو جس کو صدقہ لگتا ہو اس کو دے سکتے ہیں، کسی بھی مسکین کو، کسی بھی ضرورت مند کو آپ یہ انڈا دے سکتے ہیں تاکہ وہ اپنی خوراک میں شامل کر لے، اس کو اپنے بچوں کو کھلا دے، خود بھی کھا لے۔ اور اگر آپ اپنے سر کے اوپر سے پھیر کر اس کو توڑنا چاہتے ہیں تو اپنے اوپر سے پھیر کر اس کو پیچھے پھینک دیں تاکہ یہ ٹوٹ جائے اور آپ کی بندش ختم ہو جائے۔ یہ چھوٹی سی ویڈیو تھی، اگر آپ کو پسند آتی ہے اس کو لائک شیئر ضرور کر دیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔